والصبر تیر بنا بھی کیا جینا تیرے بنا بھی کیا جینا ایسی ہے نا بات ہر پریمی سوچتا ہے کہ بابا یہ کیرتن میں آ کے بیٹھ تو یہ کیرتن ختم نہیں ہونا چاہیے تو آج یہ جو بلائیں گے آپ کو او سویرے Oh, sabre.
مظفر نگر نریش کی بلی لاج بچانے والے